کپور پنچ کا ایک بھی سپاہی موجود ہے، کشمیر کے اندر ایک بھی گیرت پنچ سپاہی موجود ہے۔ اللہ کی قسم، چمڑیوں اتاریں گے، چنے قربان کریں گے، مگر اپنے لوگوں کو غلامی سے آزاد کرائیں گے۔ ایک دوسرے کے ساتھ اختلاف کرنا، ایک قوم بن کر رہو۔ آج کے بعد یہ نہیں کہنا کہ میں جانی ہوں، اگر کوئی پارک سے نہیں کہتا ہے کہ جناب اتنا جانی کشمیری بول رہا ہوں تو مسئلہ نہیں، اس بنیاد پر بول ان نے، اور یہ کشمیری قوم کے کیا بھائی دشمن، کشمیری قوم کے دشمن، آزادی کے دشمن، ہماری قوم کی سوچ کے خلاف انہوں نے ایک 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 گاؤں بنایا ہوا ہے اور ہماری قوم کو تقسیم کیا ہوا ہے۔ باقر کا ہمارا تھوڑا سا رگڑا بھی کسی
اس دن ہی تو مبارک ہو سی اس دن پھر